ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. محترم ناظرین، میں آپ لوگوں کے سامنے ایک چھوٹی سی تقریر پیش کرنا چاہتا ہوں جس کا موضوع ہے توحید اور اس کی اہمیت. ناظرین، کیا آپ بتلا سکتے ہیں کہ وہ کون سی چیز ہے کہ صرف اسی کے لیے اللہ تعالیٰ نے زمین پر بے شمار نبی اور رسولوں کو مبعوث فرمایا؟ وہ کون سی چیز ہے جو دین اسلام کی روح ہے؟ وہ کون سی چیز ہے جس کے ذکر سے قرآن کریم بھرا پڑا ہے؟ وہ کون سی دولت ہے جسے حاصل کرنے کے لیے حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دردناک طریقے سے شہید ہونا گوارا کر لیا مگر اس دولت سے ہاتھ نہیں دھویا؟ وہ کون سی چیز ہے جس کے لیے صحابہ کرام نے اس کا تکلیفیں اٹھائیں؟ جی ہاں میرے بھائیو، وہ چیز ہے توحید. وہ دولت توحید کی دولت ہے. دنیا میں جتنے نبی اور رسول آئے، سب کی بعثت کا صرف ایک ہی مقصد تھا، اللہ کے بندے صرف ایک ہی اللہ کی بات کرے اور اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کرے. میرے بھائیو، توحید کا مطلب ہوتا ہے ایک کرنا. مگر شریعت میں اس کا معنی ہوتا ہے اللہ کی ذات کو عبادت میں، ربوبیت میں اور تمام اسماء و صفات میں ایک مانا جائے. اگر کسی اور کو رب مانا جائے تو یہ توحید کے خلاف ہے. اگر کسی اور کی عبادت کیا جائے تو یہ بھی توحید کے خلاف ہے. اس کی صفات اور اس کے ناموں میں اسی معنی میں جس میں اللہ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اگر کسی اور کے لیے استعمال کیا جائے تو یہ بھی توحید کے خلاف ہے. میرے بھائیو، مسلمانوں کی تاریخ گواہ ہے، جب تک ان کے سینوں میں توحید کی دولت تھی، یہ زمانے میں سرفراز تھے، صاحب عروج تھے، لیکن جب توحید کو چھوڑ کر مسلمان ہی شرک کی غلاظتوں میں مبتلا ہو گئے، تب سے مسلمانوں کی زوال کی کہانی شروع ہو گئی. علامہ اقبال نے کہا تھا: توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا. مگر حقیقت یہ ہے کہ مسلمان اس دولت سے ہاتھ دھوتے چلے آ رہے ہیں. وہ مذہب اسلام جس نے عقیدہ توحید پر اس قدر زور دیا تھا کہ شرک کی طرف لے جانے والی ایک معمولی سا کلمہ بھی زبان سے نکلنا جائز قرار نہیں دیا، آج اسی مذہب کے ماننے والے جگہ جگہ توحید کو مٹا کر شرک و بدعت کے عمیق گھڑے میں رستے چلے جا رہے ہیں. محترم ناظرین، اللہ نے ہمیں صرف اسی لیے پیدا کیا ہے کہ ہم اس کی ہی عبادت کریں. ارشاد ربانی ہے: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. میں نے جناتوں اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ میری عبادت کرے. بھلا بتائے کہ اس انسان سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اپنے تخلیق کے مقصد کو پہچانے نہ اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کسی غیر کو شریک کرے. میرے بھائیو، توحید کی حفاظت کیجئے. نماز میں ہر ایک بندہ اللہ سے یہی اقرار کرتا ہے: اِیَّاکَ نَعْبُدُ وَإِیَّاکَ نَسْتَعِینُ. اے اللہ، ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں. مگر کتنا افسوس کی بات ہے کہ کتنے ایسے مسلمان ہیں جو اپنی عملی زندگی میں اللہ سے کیے گئے اقرار کو بھول جاتے ہیں اور غیروں سے اپنی امیدیں وابستہ کر لیتے ہیں. میرے بھائیو، آئیے ہم عہد کریں کہ ہم اس قیمتی دولت عقیدہ توحید کی حفاظت کریں گے. اللہ نے ہماری پیشانی کو معزز بنایا ہے، ہم صرف اس کے سامنے جھک سکتے ہیں، کسی غیروں کے آگے جھکا کر اسے ذلیل نہیں کر سکتے. شاعر مشرق سے میں اپنی شاعری کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے، توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے، یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.